کہ آپ نے پی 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 کی ٹوپی پہنی ہے لیکن اوٹ کس کو دے گا؟ ہم بلاول بٹو سے صاحب سے اوٹ کرتا ہے اور کرتا ہے، اور بے نظیر بٹو غریب عوام کا پیسہ ملے گا، اور عمران خان پارٹی والا کہار پارٹی والے جی منگ دے چی منگ زیادہ زیادہ نہیں ہے، اور بلاول بٹو صاحب غشے صاحب اور اوٹ کرتا ہے پٹھانو پختون موجود ہے، ان سے بات کریں گے۔ جی بابا، 2018 الیکشن ہونے والا ہے، پی کے فائیو میں کس کو سپورٹ کریں گے؟ ذرا انشاءاللہ اچھے، یہ لاٹے نہیں ہے، انشاءاللہ لاٹے سپورٹ کریں گا، انشاءاللہ یہ صبح نہیں ہے، انشاءاللہ لاٹین کا لاٹین تو تباہ ہے، لاٹین تباہ نہیں ہے، انشاءاللہ تو لاٹین یہ صبح میں لاٹین میں بابا آپ نے تو ٹوپی پی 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 کی پہنی ہے، اور ٹوپی ہمارا نہیں ہے جی، ہم سرخ ہے جی، ہمارا باپ بھی سرخ تھا، نکا بھی سرخ تھا، سب سرخ تھا۔